बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। मैं आपको मुसलसल बता रहा हूँ आज़ाद कश्मीर में जो सूरत हाल है, 9 जून के एहतजाज के हवाले से जो हालात हैं, वो हालात कशीदा से कशीदा होते चले जा रहे हैं। और अब वही हुआ है जिसका डर था। क्या किया है वहाँ के हुक्काम ने और क्या मुमकिन है अब इसके बाद, इसकी बात इस वीडियो में करेंगे तफसील के साथ। इसके अलावा सैयदा शहला रज़ा साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा, उन्होंने मियां नवाज शरीफ के दामाद को उधेड़ कर रख दिया है। और क्यों किया है ये, क्या कहा है उन्होंने मियां नवाज शरीफ के दामाद मरियम नवाज शरीफ साहिबा के शौहर, उनके बारे में इसकी भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए। ये जीबी इलेक्शन की वीडियो है और जीबी इलेक्शन में जहां मुस्लिम लीग नून को सिस्टम की, इस्टेब्लिशमेंट की मुकम्मल सपोर्ट हासिल है, वो उस सपोर्ट के साथ जो कर रही है आपको इस वीडियो में नजर आ रहा है। एक से ज़ायद अफराद गोलियां चला रहे हैं और मुसलसल गोलियां चला रहे हैं, हवाई फायरिंग कर रहे हैं, खौफ व हिरास भी फैला रहे हैं और ये इनका जश्न मनाने का अंदाज बताया जा रहा है। मुस्लिम लीग नून इस वक्त सिस्टम की मुकम्मल सपोर्ट के साथ इस इंतखाब में मूव कर रही है। और आप ये देखिए कि ये गोलियां चलाने की वीडियो आज की बताई जा रही है, जबकि कल इसी इंतखाबी मार्के में एक जगह जश्न मनाते हुए एक बहुत कम उम्र नौजवान के हाथ में बड़ा हथियार था। गोलियां चलाई, हवाई फायरिंग की, बड़ा हथियार उसके हाथ से बेकाबू हुआ, मुड़ गया, पब्लिक की तरफ मुड़ गया और फिर भी उसकी उंगली ट्रिगर पे थी और उसके बाद गोलियां चली। वहां एक शख्स मौके पर ही जान से गया, एक अस्पताल ले जाते हुए दम तोड़ गया। होना तो ये चाहिए था कि सिस्टम हरकत में आता और तमाम लोगों को इसकी सज़ा मिलती जो वहाँ पर मौजूद थे। ये उस हल्के के जो उम्मीदवार हैं उनके खिलाफ भी एक्शन लेता इलेक्शन कमीशन, इस शख्स के खिलाफ भी एक्शन लेता और इतनी सख्ती की जाती कि किसी की जुर्रत ना होती कि दोबारा वेपन निकालकर इस तरह पब्लिक के बीच ये काम किया जाए। लेकिन कहते हैं जब सैयां भय कोतवाल तो डर काहे का। यही आपको नजर आ रहा है कि एक बार फिर इनकी जानिब से फायरिंग की गई है। और मुस्लिम लीग नून टेलीविजन चैनल्स पर बैठकर पाकिस्तान में जिस तरह के बयानात दे रही है कि नहीं, किसी पे पाबंदी नहीं है, यानी पूरा पाकिस्तान जो है वो देख रहा है कि जुनैद अकबर को निकाला, सलमान अकरम राजा को निकाला, शाहिद खटक को निकाला, लोगों को गिरफ्तार किया। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ वाले एक झंडा नहीं लगा सकते, इंतखाबी प्रोसेस से उनको बाहर कर दिया गया, निशान छीन लिया गया। इत्तेहाद में गए तो इत्तेहादी का निशान छीन लिया गया और इलेक्शन शुरू होने से पहले ही इस धांधली के जरिए ये यकीनी बनाया गया कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ वाले अगर सीटें जीत भी लें तो भी मखसूस नशिस्तों से वो महरूम हो जाए और पहले ही अगर उनकी कहीं किसी जगह एक मजबूत पोजीशन बन सकती है तो वो ना बन पाए। ये सब कुछ कर लिया गया। हमारे सामने मखसूस ताकतों के भोंपू और चाटुकार सहाफ़ियों ने यह आके बताया कि यह फैसला हो गया है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को ना गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत लेने दी जाएगी, ना आज़ाद कश्मीर में होने वाले इंतखाबात जो 27 जुलाई को हो रहे हैं उनमें पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए सिस्टम के पास कोई गुंजाइश मौजूद है। ये चाटुकार सहाफ़ियों ने ऐलान सुना डाला, लेकिन फिर भी मुस्लिम लीग नून की तसल्ली नहीं हो रही, जी नहीं भर रहा। गोलियां भी चलाई जा रही हैं, टेलीविजन पे बैठ के इल्जामात भी लगाए जा रहे हैं और फिर उसके बाद ये लोग ये बातें तक कर रहे हैं कि जैसे कोई लड़ाका खातून बातें करती ना कि जब तुम्हारा कुछ है नहीं तो तुम आई क्यों। इस तरह से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को ये लोग सिस्टम से बाहर करने पर आमादा हैं और ये इनका वतीरा है। ये हमेशा से इमरान खान साहब कहते थे अंपायर को साथ मिलाकर खेलने वाले लोग हैं। ये काम इन्होंने फिर किया है। शहला रज़ा साहिबा ने क्या कहा, कैप्टन सफदर की मैंने आपको वीडियो दिखाई थी जो कैप्टन सफदर बिलावल भुट्टो जरदारी के बारे में बात करते हुए कह रहे थे रोटी कपड़ा और मकान, रोटी कपड़ा और मकान। यानी जो बिलावल का अंदाज है और एक मखसूस अंदाज है, वो अंदाज जैसा भी हो, कैप्टन सफदर तो उससे ज़्यादा आगे चले गए।
اور کیپٹن صفدر نے اپنی 62-63 برس کی عمر کا اور بلاول بھٹو زرداری سے عمر کے فرق کا بھی لحاظ نہیں کیا، اور جس طرح سے انہوں نے مذاق اڑایا نہ جانے کیا ثابت کرنا چاہ رہے تھے. لیکن بلاول بھٹو زرداری پاکستان پیپلز پارٹی کے اس وقت ہیڈ ہیں. ان کا جب مذاق اڑایا گیا ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی کو مرچیں تو لگنی ہیں. سیدہ شہلا رضا صاحبہ بڑے عہدوں پر رہی ہیں، سینئر رہنما ہیں پارٹی کی. انہوں نے کیپٹن صفدر کی اس حرکت پہ لکھا، جب کسی حادثاتی امیر خاندان کے سب سے زیادہ نظر انداز بیکار شخص کو پبلک میں مخالف کے خلاف بولنے کی اجازت مل جائے تو وہ خاندان کے بڑوں کو خوش کرنے کے لیے اخلاق کی ساری حدود سے گر جاتا ہے، کیونکہ اس کی اپنی تو کوئی عزت نفس ہوتی ہی نہیں. کہاوت مشہور ہے، سسر کے گھر داماد کتا. یہ شہلا رضا صاحبہ نے لکھا ہے، کیپٹن صفدر کا نام نہیں لکھا. لیکن کیپٹن صفدر نے جو بلاول بھٹو زرداری کے معاملے میں کیا تھا، اور روٹی کپڑا اور مکان پہ بات کی، بارش آتا ہے پانی آتا ہے پہ بات کی، تو شہلا رضا صاحبہ نے جواب دیا اور کیپٹن صفدر کو انہوں نے ادھیڑ کے رکھ دیا. اب بات پتہ ہے کیا ہے، جب کیپٹن صفدر نے بلاول بھٹو زرداری کے بارے میں یہ بات کی تو پاکستان پیپلز پارٹی کے بیشتر لوگوں نے کیپٹن صفدر کو دیا ہے ٹکا کے جواب. اور یہ جو کیپٹن صفدر کے ساتھ کی گئی ہے شہلا رضا صاحبہ کی جانب سے، سسر کے گھر داماد کتا، اس پر مجھے نہیں لگتا کہ مسلم لیگ نون میں سے کوئی سینئر رہنما جواب بھی دے گا. تو اب اس سلسلے میں جو کرنا ہوگا وہ کیپٹن صفدر کو کرنا ہوگا، جو گلگت بلتستان کے لوگوں کے درمیان کھڑے ہو کر کہہ رہے تھے سورا وزیر اعظم، گھر والی وزیر اعلیٰ، اور پھر چچا سسر کی بات کرتے وزیر اعظم، حکومت میں سب، اور میں یہاں آپ کے ساتھ ہوں. گلگت بلتستان کے لوگوں کو بتا رہے تھے، یا پتہ نہیں اپنے سسرال کو بتا رہے تھے کہ میرے ساتھ آپ لوگوں نے کیا کیا ہے. لیکن زور پورا لگا رہے ہیں محترم و مکرم کیپٹن صفدر صاحب کہ اس انتخابی مارکے میں وہ کچھ کر لیں مسلم لیگ نون کے لیے، یا شاید کسی کو واپس خوش کرنا چاہتے ہیں. میاں نواز شریف صاحب کے لیے قسمیں کھائی ہیں، مریم نواز شریف صاحبہ کے لیے قسمیں کھائی ہیں، اور یہ بھی دعوے کیے ہیں کہ گلگت بلتستان میں جگہ جگہ لوگ مریم نواز شریف کو پکار رہے ہیں کہ ان کو مریم نواز شریف صاحبہ کی ضرورت ہے. آخری چیز جو میں نے آپ سے کہا کہ کیا ہوا ہے جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے معاملے میں، جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو کالعدم تنظیم قرار دے دیا گیا ہے. جموں کشمیر جوائنٹ ایکشن کمیٹی، عوامی ایکشن کمیٹی کے ناموں سے کام کرنے والی تنظیم کو فرسٹ شیڈیول میں شامل کر دیا گیا ہے. محکمہ داخلہ آزاد کشمیر کے مطابق تنظیم کو آزاد جموں کشمیر انسداد دہشت گردی ایکٹ 2014 کے تحت کالعدم قرار دے دیا گیا ہے. آزاد حکومت ریاست جموں کشمیر کے محکمہ داخلہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. یہ نوٹیفیکیشن آ چکا ہے ہمارے سامنے، اور اس میں لکھا ہوا ہے ناؤ دیئر فور ان ایکسرسائز آف پاورز کنفرڈ انڈر سیکشن 12 آف آزاد جموں اینڈ Kashmir Anti-Terrorism Act 2014, the President Azad Jammu and Kashmir has accorded approval to list Jammu Kashmir Joint Awami Action Committee, also known by names such as Joint Awami Action Committee and Awami Action Committee, etc., in the first schedule of Anti-Terrorism Act as proscribed organization for the purpose of the said act. اب ان کو دہشت گرد تنظیم قرار دے دیا گیا ہے. گزشتہ کچھ عرصے میں ایک سختی وہ بڑھتی گئی ہے ریاست کی جانب سے، پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج سے نمٹتے ہوئے بھی، اس کے علاوہ لبیک کے احتجاج سے نمٹتے ہوئے بھی، اور عوامی ایکشن کمیٹی یا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ان سے نمٹتے ہوئے بھی. اور یہ پہلے بھی ایک بار بتایا گیا کہ ریاست نے کچھ فیصلے کر لیے ہیں کہ کن چیزوں پر ریاست زیرو ٹالرنس رکھے گی، کیا ڈوز ہیں، کیا ڈونٹس ہیں، کیا ایکسیپٹیبل ہے، کیا ایکسیپٹیبل نہیں ہے. ریاست یہ سب کچھ طے کر چکی ہے، اور اب اس پر ہمیں ریاست عمل درآمد کر کے دکھا رہی ہے. میرا یہ خیال ہے کہ یہ لوگ جن کے ساتھ آزاد کشمیر کی حکومت اور اسلام آباد کے حکام 2 بار بیٹھے ہیں، بات کی ہے،
آٹے کے معاملے پر، بجلی کی قیمتوں کے معاملے پر ان کے مطالبات تسلیم کیے ہیں۔ 38 مطالبات والے چارٹر آف ڈیمانڈ پر ان کی بات مانی ہے اور انہوں نے پرامن احتجاج کیے ہیں۔ اب ان کے خلاف پوری طاقت کا استعمال، ایک اے پی سی بنا کر فیصلہ سنایا گیا، عدالت سے رہنمائی مانگی گئی اور اس کے بعد پاکستان میں وزارت داخلہ سے فورس مانگی گئی جو پہنچ چکی ہے اور سیاحوں کے داخلے پر 15 جون تک پابندی لگا دی گئی ہے۔ یہ سب کچھ بتا رہا ہے کہ ریاست نے ان لوگوں سے نمٹنے کا ذرا سختی کے ساتھ فیصلہ کر لیا ہے۔ جو ہو بہتر ہو، پاکستان کے لیے بہترین ہو۔ اللہ تعالیٰ یہ کبھی بھی ہمیں وقت نہ دکھائے کہ ہم کسی اور سانحے کی خدا نخواستہ بات کر رہے ہوں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اور عوام کو ان کے بنیادی احتجاج کے حق سے، جمہوری آئینی حق سے محروم نہیں کیا جانا چاہیے۔ لیکن پاکستان میں گزشتہ کچھ عرصے میں ریاست نے کچھ فیصلے کر لیے ہیں اور ان فیصلوں پر ریاست پوری تندہی کے ساتھ، پوری دل جمعی کے ساتھ، پوری طاقت کے ساتھ عمل درآمد کرتی چلی جا رہی ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔